تشہد پڑھا ہے، اب اس کے بعد میں بغیر کسی تاخیر کے درود ابراہیم، دو درود ہے، پہلا ایک درود ہے اور دوسرا درود ہے، تو پہلا درود پڑھنے کے لیے ہمارے مدرسے کے ایک چھوٹے سے طالب علم ریحان نعیم شیخ کو دعوت دیتا ہوں، وہ آئے اور درود ابراہیم، پہلا درود ابراہیم سنائے۔